السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کم تانیس فیس بکس پہ لکھمت کمیٹ یہ ہسا وزل آن دیو سا نظر یہ ریڈ لو ایرا یہ دیو حض نظر یہ ریڈ لو ایرا خالی حج نش ریڈ لو ایرا کل موجود یہ حض ہوں تھی یہ کلر وچت یہ گو ریڈ لو ایرا اہسا ہاو ام پت کن یہ سیمپل کی ویرائٹی ایڈم ریڈ بلاکس جیرو مائن کنگ راڈ الٹمی گالا بکی گالا گرینی سمت شنکو ڈارک بیرون دیو سا نظر یہ کلر دیو سا نظر کلر وچو کلر یہ گو یہ ریڈ لو بی ریڈ لو ایرا یہ وچو یہ ترو تھی سیود سمجھ یہ آئی دشوے قسم ترشوے قسم یہ گو ایرا تو وچو یہ گو ڈارک بیرون اترکھنڈ یہ وچو سا سیود وچو سارے ویرائٹی چیف آفسر تھا دیو سا نظر چیف آفسر دیو نظر ایڈم بہتر یہ ریڈ بلاکس یہ گو ریڈ لو ریڈ لو ایرا یہ وچو وجر زل پیو ون دن کلس